السلام علیکم، رخشان نیوز کے ساتھ میں نور فاطمہ، نظر ڈالتے ہیں آج کے بلٹن پر۔ خاران سے رخشان نیوز چینل کے بیورو چیف حاجی عارف بلوچ کی رپورٹ کے مطابق سول سوسائٹی خاران اور سیاسی پارٹیوں کی جانب سے پنجگور میں خاران کے رہائشی عبدالباسط منگل کی قتل کے خلاف خاران پریس کلب میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں مقتول کے خاندان کے افراد سمیت خواتین اور مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرے سے سول سوسائٹی اور سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجگور میں باسر مسلح جتوہے کی ڈکیتی کے دوران قتل ہونے والے خاران کے رہائشی عبدالباسط منگل ایک غریب اور مزدور تھے، گھر میں گھس کر قتل کرنا بلوچی روایت کی خلاف ورزی ہے۔ پنجگور جیسے بلوچ پرست شہر میں خاران کے بلوچ خواتین پر حملہ ہونا پنجگور کے عوام کے لیے شرم کا مقام ہے۔ پنجگور کے عوامی نمائندگان اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے خاطر خواہ کارروائی اور زخمی خاتون کو بہتر ابتدائی طبی امداد فراہم نہ کرنا حکومت کی کارکردگی کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عبدالباسط منگل کے قاتلوں کی گرفتاری اور زخمی اہلیہ کا سرکاری سطح پر علاج کیا جائے۔ ادھر آیا گئے یہ گنڈو انزاق، یہ زالبول، یہ منی سفیدریش، براس ورنن ورنا، یہ خاطرات گن کہ اما یک مزدور اما جاگا جنک بوتا کہ آ اترا بلوچ گوشاں، بلوچ پرست اترا گوشاں، بلوچ نامہ آ سیاست کنا ملا انتہائی دکھ کبھی کہ سنگت محسوس ما کنا کہ پارٹی کس سے خلاف ما کسی پارٹی خلاف، لیکن بابا بیزنجو ہے گروپ کہ آ بابا ہے نامہ بلوچستان ہے، آئی مرد محمود آئند اما لاش ریڈیے سرا کہت، آئی مرد محمود آئند کہ اما یک آجز ہے کہ آئی سرا عملہ بھی اما واسطہ یہ شرم مقام ہے ما مردیں زگی ہوتی مرگیش پدرد نام پرچے مارا پریکٹس بھی تان چونکہ افغانستان تورا بورا پٹھانا نے سر بمباری بو اوان پریکٹس بو چنا ترس تھا ما وتی مردوں میں بالکل مردیں جا کے خاطر پریشان نہ مردیں جا کے میری ہر وقت مرتا میری انگ میری، لیکن مارا یہ دکھ بہ گئے کہ شب قرآن وڑے پاکن سرزمین بلوچانی ام زالبول سلام اللہ بھی ام زالبول تیر ہوا، آیا آ زالبول، آیا آ زالبول ڈاکٹر مالک کی گوار نہیں۔ انتہائی دکھ و افسوس مقام ہے کہ عبدالباسط کہ پنجگور اپو مزدور کاری اشتا تورا ودنے کیستے آئی گسائی تاملہ بوت اور اما زاگ زالبولا نسرا فیرنگ بوت اور باسط شہید بوت اور گسائی مردمی تا مرو چیئے تک کیستے آ بے ہوشن تربت ہاسپیٹل اکب تا مان کیستے شا ایم پی اے خارانہ اپیل کرنی کیشرا اسمبلی فورم ہے تبزوری جب ما شا شعیب نوشروانی گزارش کنا کہ اے قاتلان خاطر آ کے ستی چے وا اسمبلی تا ہم آواز او چس پکن اے قاتلان کے استے گرفتار پکن ائی نیت او خاران تا کے استے اما شما یکی مروچی ما بھی تے او دزی معاملہ جنک بو، لیکن سجنگ باوجود اما نہ کچھ کہ دزی صرف پنجگور جندے تا بہ گئے۔ گزشتہ روچا خاران تا دزی ہم بوت اما گسے تا اللہ معاف کم مزا گزار بولس دس تم دور دے ایک بو، لیکن آ علاقے مردم کلی کریم بچ کو امت کو وتی دزدارا وتی بے غیرت تے اما مردم رکھے بے غیرتی کو گما گمے گوارا گمے ماسان اما مرد زاگی کو روت گتش، لیکن افسوس ہے گوشہ بھی گوشہ کبھی اما سے پنجگور انتظام ملامت ما کنا اے سچو صاحب گوشہ کی واجہ ایک دزی اما گتبرا سینم گر گوشی واجہ بیا کیا ملا ہے مردما واجہ بیا کیا کارڈ والا نے مردمان نبراسا نے کارڈ والا نے مردم پنجگور اما پم لاش گفٹ کو واقعے خلاف ہیں سنگت مجھ پنجگور انتظامیہ یا پنجگور مخلوق را ملامت تکنا مناون ملامت تھا نہ کنی اہر یہ کہ لج روایا تو معیار بو تگا اما معیار بو تگا کہ پنجاب مردم لاش شوتی خرچہ نہ میں بولسن دیم داتا یاون معیار نہ بو تا اما شون گلا گنا کنن دومی اما شا خاران مخلوق اپی رکھنن کہ آ اے روچ انتظار ما کنن کہ باندھ کئی لاش دا سر ابھی کہ پیشن کے سر پر بو تے مروچ کو افسوس ہو گشا گبی کہ پنجگورم کے سے مروچ اما سیول سوسائٹی میں نت گرا وں کال دا تھا کہ بھائی مروچ کے سے یک بلا ہے کیسے ریلی ہے پشہید خاطر دا رکھے، لیکن پم میں خاران عوام شرم مقام ہے ہمیں مردم کیسے ممرتے نے مروچ سر پر بو تے اگر باسد لاش آتا باندھ اشا پنجگور کیسے منی کیسے براسا لاش کے تھی براسا لاش کے دومی براسا لاش کے، لیکن یہ عید نہ جیت
یہ ہئی دبی اور کجام کیسے شو کجام خوشی آنے تک مروچی آئی کیسے گنڈو فریاد کرنے گئے کہ منی ماس کو جائیں منی پس کو جائیں اور شما کیسے مروچی پریس کلب ہے تا ہمیں سیول سوسائٹی اگر چیز سنگت مبوتے نے منی خیال مروچی دا آئے گا کس سیار نات ایبین ہر کس کے اثروت اتھی ایک روزگاری سلسلہ لیکن گو حفظوز گوشگ کہ او دا کیست شاپ نیما کیست برائی گسائس سربرا کیست چھو چھے ویگر ریڈ کنگ بھی اور آئی گسائی ترون بے دردی اسرا آئی گنڈ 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 معصومی زاگانی دیما آئی رکیس جنگ بھی فیر کنگ بھی روچی دے یک درامت ڈسٹک ہے تا ہمیں ننگے سر فیر بھی ہمیں مردم جنگ بھی شہید کنگ بھی تھے ہمیں اما مریض مروچی 48 گھنٹے پنجگیر ہسپتال ایڈمیٹ ہے بڑے تنگ کنڈیشن ہے اما اوڑے مروچی نگوار کب تک پنجگیر ہسپتال ہے 48 گھنٹے تنگ ہوشا نہ ہے آئے دن تیس ہوئے جب سپورٹ سے بلستا اسمبلی تے آواز سے سپورٹ تے سی ایم ار مجبور کرتے تے پنجگیر دو این ایم پی نے پریشرائز کرتے نا ڈی ایس پنجگیر پریشرائز کرتے نا مروچ ہمہ گرفتاری مردوں میں ساون ہمیں گزارش کی تفتیش جو آنے کندہ سے تفتیش بھی اسپتال انتظامیہ اور بسیما اسپتال انتظامیہ ہمان شدید الفاظ مذمت کنین کہ ہمانا یک ایمبولنس سے ہم نات کے آئی الاشار بعزت خارانہ سرپ کرتے اور پدا من مطالبہ کنین شاہ بلوچستان حکومت خصوصاً شاہ صوبائی وزیر خزانہ شعیب نوشروانی صاحبہ کہ ہمیں زخمی کہ ہمیں گوارن آئر فوری طور سرکاری سطح آئی علاج بندوبست کنک ببیت اور آئی ہما کسان کسان زاگ استن آئیوانی کفالت بندوبست کنک ببیت تاکہ اور دومی صوبائی حکومت فوری طور انکوائری کمیٹی تشکیل دن اور اے ارچی کا کہ مجرم استن ایشانہ گرفتار کنک ببیت اور ایشانہ سزا دیکھ ببیت ہیں ٹیم کم میں اور جاج مقصد کہ لاتر سر ہمیں ابراس ہمیں کوپاک بازو شہید عبدالباسط کہ وہ دا پنجگور تھا مزدوری کنک ہے آئے طرح بے دردی حرکت کنک بو شہید عبدالباسط من مقبول بلوچ تئی اور تی زاگانی دے میں شرمندہ گن کہ میں مکران روزے والا تی سوشل میڈیا ہے تھا تی اتھی ہر تقریر تھا اتھی ہر تحریر تھا میں پنجگور راستے بلوچ ہے گھر اور بلوچ ہے غیرت تک ہو افسوس ہے ماں کا میں مروچ تھی دے میں شرمندہ گن کہ میں بلوچ اگو ماروچی آئیوں تھی بلوچی اتر پامال کو چو ہمیں گزارش ہے کہ برا مہربانی پھنجگور یک کھوئے یک پاسمان دے یار ایک ایمبولت دے پچی کے نون آستا تھا امبے خارانی خاطرہ لاش دگر رکھت اگر امبے یہ بیبین تو دگر لاش ہم آئے گئے لیکن امبے پوتی خاطرہ ایک ایمبولت سے مدیر کرنے کہ امبے مجھ مغلوق غریب بیوہ سم ہو دے شرم بیاتے ہو دے انتظامی آرہ شرم بیاتے ہو دے کہ ایم پی آنا شرم بیاتے ایم این آنا کہ امبے یک خارانے زاگی یہ معاملہ ہے زور تھا اور مروچے احتجاج اڈ داتش اور خارانے تمام ان پارٹی ان امام شکریہ ادا کرنے میڈیا شکریہ ادا کرنے کہ آیا ادا بار زور اور یہ خارانے اولی چکر نہیں تھے بلکہ خارانہ ڈنو کے واقعہ وقت ہم اتنی غیرت نشان داتا اور آیات بلوچے وقت بوتا ہم امیوڑ اور سردار عبدالرحمٰن مروچے یہ احتجاج کی بخارام پر اس کلمہ بہ گئے تھے یہ زارشانی یہ معصومی زاگ یہ شہید عبدالباسط مینگل ہے کہ ایک مزدوری بوتا بے پنجگور تھا آئی ایک مزدور اوتی مزدوری کرتا گو افسوس گشگی کپیتے کہ مروچے پنجگور مکھران دے لیکن افسوس گشگی کپی کہ امے امودا امے ایک مزدوری آ جنگ بھی بلوچی روایات تمام کے پیشن پامال کھنا گا بہن تھے وجہ یہ شن کے مرا باز گو افسوس گشگی بیتے کہ عبدالباسط مینگل اتھی مزدوری خاطرہ اتھی زاگانی گونڈ گونڈے زاگانی ہمیں نان و روزی خاطرہ پنجگور یا کدنا ہوٹل یا کار کو ہاں نہ چوشین تاجریت نہ کہ استے آچوشین ٹوئیں سرمایہ داریت کہ آچو بے دردی آئی کسے تشو تھا ہم عزت و ننگ و نامو سارا کہ استے آئیں ٹپی کر تو جاتش آئرا شہید کا نگبو ماں انتظامیہ پنجگورا گو شدید ان الفاظ ہیں کہ استے من ڈپٹی کمشنر مذمت کنی ماں مکران ڈویژن کمشنر مکران ڈویژن میں مذمت کنی من ڈی پی او پنجگور مذمت کنی کہ آ کالونی تھا کہ میں مردم شہید کا نگبو تھا آ تمام ادارہ نی نیام آئیں تھا کالونی کیا تھا افسوس کا مکم ہے کہ پنجگور اس ایریا میں جہاں پہ کوئی عام بندہ جا ہی نہیں سکتا وہاں پہ ڈاکو آ کے ہماری چادر اور چار دیواری کی پامالی کرتے ہیں گھر میں گھستے ہیں اور جو ہے نا سوئے پڑے ہوتے ہیں مچھردانی میں جو ہے اس کے ہسبینڈ کو میرے مامو کو شہید کر دیتے ہیں اور ان کی اہلیہ کو شدید زخمی کر دیتے ہیں ریاتی طرف ان شاء اللہ عزیز سنگت تمو چنگا جب بہترین گپ پتن
اور من یہ گشگہ لوٹیں کہ اما یہ واقعہ شدید مذمت طے کنن اور یہ اگر آد دبوتا تو ان چپ سمج اگر اسی خاطر اما یعنی پھاد نہ آتن شکستان در نہ آتن تو ان چپ سمجھ نمگ شلواکین نمگ آستے عبدالباسط جان آستے شہید کنک بو پنجگور تہا گباس بے دردی آر شہید کنک بو آئی کسے تاش ماں آ تو آر جت و شتو یا غریب مردوں میں شخارا شد در آتا شتو دب تی کاروبار وستا شمار ان کاستے غیرت نے شمار بلوچی ہے شدید الفاظ نما بحثیت خارانی مذمت تا کنن آیا بلوچستان شہر بلوچ فرزند دیت اودن پر مزدور کاری آتا ترا اگر دشمنی یت ڈاکو گری یت آر حساب و کتاب یت بینگ بلوچ تار دگہ شکل یا کرتکو اور پنجگور انتظامیہ را شیم کنگ اور شرمندہ کنگ اور پنجگور ہے تمام ایم پی ایس یعنی میر اسد بلوچ ہے اور رامت سالے بلوچ ہیں یہ دوئے نانا شرمندگی بوبوتے نا کہ یک لاش بلوچ ہے پکار روزگارہ کہتے ہیں او دا تائر لاشا ہے دے میں دے شمچ ٹوئے